जुबैर साहब ने आके जमहूरियत की बात की, लेकिन ये भूल गए कि इनके वालिद मोहतरम जनरल गुलाम उमर साहब, वो पाकिस्तान को जो आज इस जगह खड़ा है फौज के किरदार की वजह से, उसमें वो पिलर थे जिन्होंने सबसे पहले पीपल्स पार्टी के खिलाफ, अवामी लीग के खिलाफ और उस वक्त के अवामी नुमाइंदों के खिलाफ साजिशें की, पैसे बांटे, और उनका सबका सबूत मौजूद है। तो पहले तो इन्हें ये उनसे बिरत का ऐलान करना चाहिए कि वो जो करते रहे हैं ये गलत था, और फिर जमहूरियत आएगी ना। ये पहले अपनी उन्हीं विरासत की बुनियाद पर सियासत भी करते हैं और फिर जमहूरियत की बात भी करते हैं। भाई आप ही ने तो जमहूरियत का बेड़ा गर्क किया है और आप ही कह रहे हैं कि जनाब जमहूरियत होनी चाहिए। फिर आते हैं जमात इस्लामी की तरफ, माशाल्लाह जमहूरियत की बात कर रहे हैं। और भाई आप तो मार्शल लॉ की बी टीम थे, आप तो जनरल जियाउल्लाह के साथी थे, ठीक है। आप तो अफगान जहाज के सबसे बड़े अलमबरदार थे। पाकिस्तान को तबाह करने में, पाकिस्तान के नजरियात तबाह करने में आपका किरदार था। तो आप जी, तो मैं ये कहना चाहता हूं कि आप उनसे कम से कम ये तो कहें कि यार हमने माजी में बड़ी गलतियां की हैं। आप कौन से इलेक्शन कराते हैं? आपकी मजलिस शूरा नाम देती है और उन नामों में जैसे ईरान में होता है तो उन नामों को आप वोट दे देते हैं। ये कौन सा इलेक्शन है? देखिए गुजारिश, चलो मेरी बाद में बात, देखिए मेरे बात कर लेना जी। जी जी नहीं, आप अपना बात वजाहत कर दीजिएगा, वजाहत कर दीजिएगा। जी जी जी, ओ अच्छा, जरा एक मिनट ठहर जाए और ठहर जाए। मैं ये गुजारिश करना चाहता हूं जनरल मैं सर जुबैर साहब आपका ज़ाती तौर पर बहुत एहतराम करता हूं और मैं आपके किरदार की भी और आपकी गुफ्तगू की भी हमायत करता हूं, लेकिन मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि आपके वालिद साहब रिटायर्ड जनरल मेजर जनरल गुलाम उमर, उनका भी पाकिस्तानी सियासत को गंदा करने में, पाकिस्तान की सियासी जमातों को नुकसान पहुंचाने में बहुत बड़ा किरदार था। वो जनरल याह्या खान के एडवाइजर थे और उन्होंने पैसे बांटे सियासतदानों में। तो आपको भी उनकी जो किरदार था गैर जमहूरी, उससे बिरत का ऐलान करना चाहिए। और मैं यहाँ गुजारिश करना चाहता हूँ, मेरा ख्याल है अगर ये आप करते जहाँ मुझे राइट ऑफ रिप्लाई भी होता तो फिर आसान होता। ठीक है, लेकिन आपने बात कर ली, हमें भी करने दें। गुजारिश ये है कि फिर आ जाते हैं जनाब फारूक सत्तार साहब की तरफ और MPM। गुजारिश ये है कि कराची सबसे पढ़ा लिखा शहर, सारे आप लोग पढ़े लिखे, और आप करते क्या रहे हैं कि अल्ताफ भाई के कहने पे आप वायलेंस को सपोर्ट करते रहे, आप लोगों को मारने की सपोर्ट करते रहे, उनकी हाँ में हाँ मिलाते रहे। आपको कुछ ख्याल नहीं आया कि कोई आपके में तालीम है, आप में कोई अकल है? उस वक्त आपको कुछ ख्याल नहीं आया। तो भाई ये आप भी कम से कम शर्मिंदा तो हो। और फिर मैं जनाब गुजारिश करना चाहता हूं जुबैर साहब से फिर कि मुस्लिम लीग नून, आप उनके गवर्नर रहे हैं तो सुन लें भाई। गुजारिश ये है कि जो काम इमरान खान ने 2018 में किया था, इस दफा आप वो कर रहे हैं। भाई वो एस्टेब्लिशमेंट की गाड़ी में बैठ के आया था और सबको रोंद के जो है उन्होंने उसको वजीर आजम बना दिया, अब आप ये कर रहे हैं। तो भाई कैसे जमहूरियत आएगी? आप सारे तो इस्तेमाल होते हैं, और आप पे अगर क्रिटिसिज्म करते हैं तो सबने मीडिया पे पाबंदियां लगाई हैं। कौन है जिसने? जी ठीक है सर, गुजारिश करने दें। जी सर। सो गुजारिश ये है कि भाई आप भी अपनी अदाओं पे जरा गौर करें, फिर पीपल्स पार्टी आ जाए। भाई आपने
آپ نے 2 لیڈرشپ کی قربانیاں دی، بڑی بات ہے، واحد پارٹی ہے جس نے اپنے لیڈرشپ کی قربانی دی، لیکن اب آپ کیا کر رہے ہیں؟ اب آپ تو فوج کے جو ہے وہ سیکنڈ کیا 3rd کمانڈ کے سامنے بھی جھک کے آپ سیاست کر رہے ہیں۔ کیا یہ عوامی سیاست ہے؟ کیا یہ آپ اس سے محروم طبقات جو ہیں ان کو آپ کو فائدہ دیں گے؟ تو بھائی بنیادی بات یہ ہے کہ ہم تو آپ سیاستدانوں کے ہمیشہ خیر خواہ رہے۔ میں نے اپنی زندگی بھر کسی سیاستدان پر کبھی الزام نہیں لگایا، کبھی کوئی اس کا سکینڈل نہیں کیا، کیونکہ میں سیاستدانوں کی عزت کرتا ہوں۔ لیکن سیاسی جماعتوں کا کیا یہی کردار ہونا چاہیے ہمارے معاشرے میں؟ کیا یہی جمہوری کردار ہے؟ ہرگز نہیں۔ مظہر عباس اور میں اس کو نہیں مانتے اور ہم نہیں مانیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ سارے دوست مل کر کے خود پر جو تنقید ہے وہ ذرا عوام کے سامنے سنیں اور محسوس کریں کہ غلطیاں بہت ہوئی ہیں، سب سے ہوئی ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ آج کی نشست لوگوں کے دلوں میں کوئی ایک چیز اجاگر کرے اور آنے والے وقت میں یہ غلطیاں درست ہو سکیں۔ اب میں درخواست کروں گا، اچھا میرا جو شہر ہے کراچی شہر اس معاملے میں بڑا جسے میں کہنا چاہیے ایک بڑا زبردست شہر رہا ہے کہ اس میں بہت سارے لوگوں نے بےمانیاں کی، فراڈ کیے، لیکن ہمارے ہاں جو بلدیاتی سیاست ہوئی، میئرشپ ہوئی، میرے خیال میں اب تک کراچی میں آنے والے جتنے میئر ہیں، میرا نہیں خیال کہ کسی پر کوئی کرپشن کے الزامات لگے ہوں، کسی نے اس شہر کو تباہ کیا ہو، چاہے عبدالستار افغانی صاحب ہوں، چاہے ہمارے فہیم الزمان صاحب ہوں، چاہے ہمارے جو ہے وہ فاروق ستار صاحب ہوں، چاہے جتنے بھی ہمارے ہاں میئرشپ ہوتی رہی، لوگ آتے رہے، اب تک میں سمجھتا ہوں اس سلسلے میں ایک بہت شاندار کردار رہا ہے۔ اور اب میں ایک ایسے ہی زبردست وائبرنٹ ہمارے جو لیڈر ہیں اس شہر کراچی کے، میں ان کو بلانے جا رہا ہوں تاکہ میں ان کے لیے ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں آپ کی اجازت سے۔ ہم صبح پرستوں کی یہ ریت نرالی ہے، ہاتھوں میں قلم رکھنا یا ہاتھ قلم رکھنا، اور یہ واقعی فاروق ستار صاحب کو میں جتنا جانتا ہوں شاید یہ مجھ سے ذاتی طور پہ واقف نہ ہو، لیکن ہم نے اسی وقت میں سیاست کیے، ایک اچھے لیڈر رہے ہیں، اچھے کردار کے مالک رہے ہیں۔ ہمیں اسی قسم کے لیڈروں کی ہر تمام جماعتوں کی طرف سے لوگوں کی ضرورت ہے۔ جناب فاروق ستار صاحب۔ میرے محترم مظہر عباس بھائی اور سیاسی اکابرین اور سہیل وڑائی صاحب اور میرے اینکر جو ہیں اکرم دورانی صاحب، قائم خانی صاحب، اکرم قائم خانی صاحب، اور آج کی یہ اتنی اس قدر انلائٹنڈ آڈینس جو یہاں پر بیٹھی ہے، السلام علیکم۔ اچھا، اگر اکرم قائم خانی صاحب نے میرے لیے یہاں جو الفاظ ادا کیے، اگر یہ 2015 میں خدا نخواستہ ادا کرتے تو بھی شاید اس کے ساتھ یہ اعلان ہوتا کہ اگلے دن جو ہے وہ جو وسعت اللہ خان نے کہا۔ تو میں وسعت اللہ خان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں بھائی، یہ انہوں نے 2015 میں یہ الفاظ ادا نہیں کیے ہیں، یہ 2024 میں انہوں نے یہ الفاظ ادا کیے ہیں۔ تو میرے خیال میں ہم تھوڑا سا پریزنٹ ٹائمز میں بھی آ جائیں تو میرے خیال میں بہت اچھا ہوگا۔ اچھا، اور یہ بھی بڑا اچھا ہوا کہ سہیل وڑائی سے میرے بولنے کے بعد نہیں بولے، بلکہ مجھ سے پہلے بول لیے، اس لیے انہوں نے خود بخود ایک ہلکا ہاتھ رکھا مجھ پر۔ اگر میں پہلے بول لیتا تو مجھے پتا کہ یہ بہت ساری باتیں اس میں سے بھی نہیں۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اچھا جی، میرے خیال میں شاید سب سے مشکل آج کے اس کتاب کی رونمائی پہ جو بولنا ہے وہ حافظ نعیم کے لیے شاید مشکل تھا، اور میرے لیے بھی بہت مشکل ہے کہ آج میں گفتگو کروں، کیونکہ میری اس بات کو چاہے آپ ازرائے مذاق لیں یا سنجیدگی سے لے لیں، مجھے نہیں معلوم کہ میں یہاں جو بات کرنے جاؤں گا اس کے بعد 8 فروری کے لیے میں سلیکٹڈ تھا یا نہیں تھا،
میں اگر سلیکٹڈ تھا تو کہیں مبادہ نان سلیکٹڈ نہ ہو جاؤں. تو یہ بڑی لینڈ مائنز بچھی ہوئی ہیں یہ جو آج کی گفتگو ہے. اچھا پھر مظہر عباس اپنے کالم کے حوالے سے ان کے پڑھنے والے بہت ہیں، سننے والے بہت ہیں، اور وہ آج سننے والے یہاں آئے بھی ہیں، اور میں نے بھی اس سے پہلے کسی بک لانچنگ میں اس قدر جو ہے وہ اٹینڈنس یا حاضری نہیں دے گی. تو مجھے آپ کی صحافت پہ، کالم نویسی پہ، آپ کی لکھنے کی طاقت میں، اور اس طاقت کی بنیاد حق اور سچ پر مبنی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ مزید کوئی رائے دینا، روشنی ڈالنا، وہ سورج کو چراغ دکھلانے کے مترادف ہے. تو وہ تو یہاں سب نے کنفیشن کیا اور ہم سب بھی کرتے ہیں. لیکن آپ نے جو موضوع چھیڑ دیا ہے اس میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ ہم سب سے بہت سارے 164 کے اقبالی بیانات لینے کا بھی اہتمام آپ نے کیا.